బీమల్ ఆటో ఏజెన్సీ ఇండియా ప్రైవేట్ లిమిటెడ్ ఊరిగం స్టేషన్ రోడ్ నియర్ కోర్ట్ రాబర్టన్ పేట్ ఊరిగం కేజీఎఫ్ ఫర్ మోర్ డీటెయిల్స్ కాంటాక్ట్ సేల్స్ బ్రాంచ్ హెడ్ 9845178795 అండ్ సర్వీస్ బ్రాంచ్ హెడ్ 9742259585. हमारा जफर लाभ है क्या भाई हमारा जफर लाभ है 23 वार्ड को खड़ते हैं जीत वास्ता उन्होंने भी दो बार फ्री फ्री कौन तो भी अंदर करता जफर ला करते जनरल जनरल करते हमारा वादा वादा देखो ही वादा देखो ही जफरला साहब देखो ही वो करते अल्लाह ताला से जरूर करते उन्हों खाइश करे सब बात थे उन्हों बोले सब बात थे कर कुछ बताती انشاءاللہ وہ صاحب ان کے دل میں ہے سو دل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہمارے کیجف میں ایم جے ایچ اے ٹورز اینڈ ٹریولز کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی آپ کو ٹور نکال کو ہی ہمارے حکیم بھائی پارن اس میں دہی منڈلی والے شوکت بھائی ہمارے ارگم پیٹ والے کبیر بھائی ان کی جانب سے ہماری کیجف سے آپ کو بس نکل رہی ہے ایک آدمی کو 2500 روپے ایک آدمی کو 2500 روپے تین ٹائم کا کھانے کا انتظام کر کو ہی اور کیا جب سے کڑپا کڑپا سے نلور رے نلور سے کسمور کسمور سے ایناڈو سے چننئی چننئی سے پھر ٹن کیا جب کولم ہاں کولم اور کولم کو جا کو کولم سے چننئی جاتے ہیں چننئی سے پھر ٹن کیا جب تین دن کا ٹرپ نکال کو ہی تین دن کا ٹرپ آگو بہت چیپ اینڈ بیسٹ ہمارا حکیم بھائی ایک سروس کر لے کے ہمارے آدمیوں کو سال اور آئندہ حکیم بھائی بول کو ہی آتا نیکسٹ مہینہ نکالیں گے اگر کو بول کو ہی اور خواہش مند حضرات کو حکیم بھائی کنے کبیر بھائی کنے چوکس بھائی کنے نام لکھا سکتی جانے والے جا کو خوشی خوشی سے جا کو آ سکتی اور محرم کے مہینے میں نیا سال کا آغاز محرم کے مہینے میں نیا سال کا آغاز ہمارے حکیم بھائی اولیاء اللہ کے دربار سے شروع کر رہی ہیں ادھر ادھر ہاں وہاں ٹرپ جاتی ہیں پھرنے کو واسطے وہ سب بھی نئی سر کا ہمارے حکیم بھائی اولیاء اللہ کا دیدار کرانے کے واسطے درگاہوں کو سب بلانے کو جا رہی ہیں اور جا کے آنے والے سے ہماری درخواست ہے کیا ریکویسٹ کیا کر کو بولے تو نکلنے سے پہلے بڑے چھوٹے کا خوف پیدا رکھ لے کو ذکر کر لے کو اور ذکر درود کے ساتھ اور وقت ملیا کو تو نماز پڑھ لے کو اولیاء اللہ کا دیدار کر لے کو فاتحہ خانی کر لے کو یہ محرم کے مہینے میں اولیاء اللہ کے وسیلے سے کربلا شہداء کے وسیلے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے پورے عالم کے واسطے دعا کر لے کو آنا کر کو بول کو ہماری خواہش یہ کیسا سال ڈفرنٹ درگاہیں جاتیں گے ایک ہی جگہ وہ آ کو ہمارے حکیم بھائی بولتے بولو کیا ویلکم کرے سن بولو ہمارے ظفر اللہ صاحب بول دیں ہم بس کاٹ رہے ہیں کیجب سے نلور کو اس کے ہاتھ سے ظفر اللہ بھائی کو ویلکم کرے آرو زبردست قوالی سیٹ کر دو گوٹی نہیں نکلتا
For all NCERT, CBSE textbooks, guides, PUC, ITI, BE textbooks, guides and classmate notes and for all the types of stationery available only at Satya Bookstore, opposite to Karur Vaishya ATM, Aladamira Bemmal Nagar, KGF. For more details, contact 8073962145.